मुर्गी के बारे में बात करें तो मुर्गी का रेट न जाने क्यों नहीं बढ़ पा रहा। बिलाशुबा महीने की आखिरी तारीखें हैं, सेल कम है, लेकिन मुर्गी भी कम है। जहाँ पे 5-5, 6-6 किलो की मुर्गी आती रही हो, वहाँ पे आप जो 3 किलो 3100 ग्राम 3200 ग्राम से ज़्यादा बड़ी मुर्गी बहुत कम नज़र आ रही है, बल्कि ना होने के बराबर है, बल्कि ये समझ लें कि ना नहीं है। और इसके बावजूद रेट नहीं बढ़ पा रहा। ये शायद कोई आप कह लें कि तकनीकी खराबी कह लें, कोई ये कह लें कि हमारा कोई नज़्म ज़ब्त, आपस में रब्त, उसमें कोई कमी है, क्योंकि जो हालात हैं, हालात के मुताबिक तो रेट बढ़ना चाहिए। तो कल रेट 295 रुपये था, मंडियाँ आज भी ठीक रही, लेस भी ना होने के बराबर थी। आज रेट 300 तो कम से कम होना चाहिए, लेकिन फिलहाल 295 ही अनाउंस हुआ। उसकी वजह शायद ये है कि लाहौर से बाहर के शहर, ये जो जनूब की तरफ है, उधर मुर्गी का रेट काफ़ी कम हो गया। कराची में बहुत ज़्यादा कमी हो गई है रेट की। अब देखें ना, लोग मंडियाँ डाउन जाने की बात करते हैं कि मंडियाँ डाउन जाती हैं इसलिए रेट कम होता था। कराची की मिसाल आपके सामने कि वहाँ पे कोई मंडी नहीं है और इतनी बड़ी मार्केट है कराची के, बहुत ज़्यादा मुर्गी लगती है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे रेट कम हो जाता है। और इस वक्त भी लाहौर से 246 रुपये वहाँ का रेट है, और उससे भी 10, 15, 20 रुपये कम में मुर्गी जो है ना वो फार्म पे फरोख्त की जा रही है। तो इससे समझ में यही आता है कि रेट कम होना मंडियों की वजह से नहीं होता। मंडियाँ एक इंडिकेटर ज़रूर होती है जो बर वक्त इतला देती हैं कि आने वाले दिनों में क्या पोजीशन होगी, लेकिन मंडियों पे ये इल्ज़ाम लगाना कि मंडियों की वजह से रेट कम होता है, ये सरासर गलत है। और बल्कि मैं अगर इसको ये कहूँ कि ये बेवकूफ़ी है तो ज़्यादा मुनासिब होगा। मंडियों में आज भी मुर्गी 3 किलो से लेके 3200 ग्राम तक की मौजूद रही। उसके साथ साथ 2.5 किलो वाली, 2200 ग्राम, 2 किलो वाली मुर्गियाँ आम बिकती रही। तो इस वक्त फार्मर साथ साथ मुर्गी बेच रहा है, इसमें कोई शक नहीं है कि मुर्गी होल्ड नहीं हो रही, मुर्गी बिकती जा रही है। और ये अगर इसी तरह बिकती रही तो रेट में बेहतरी आना मतलब कोई दूर की बात नहीं है। इंशाल्लाह ये 1-2 दिन में ही बेहतरी जो है ना वो नज़र आना शुरू हो जाएगी। वैसे भी 2-3 दिन बाद ये माह का इख्तिताम हो रहा है, और जब भी नया महीना शुरू होता है लोगों को तनख्वाहें वगैरह मिलती हैं, तो मुर्गी की कंजम्पशन कुछ बढ़ती है तो रेट भी बेहतर हो जाता है। तो मेरा तो यही ख्याल है कि ये शायद महीने के आगाज़ में या आगाज़ से कुछ पहले ही रेट बेहतर हो जाए। चूज़े का रेट आज डिक्रीज़ किया गया, तो उसकी वजह यही थी कि वो 62 रुपये अनाउंसमेंट तो थी, लेकिन चूज़ा उतने में बिक नहीं रहा था। 30-35 में बिक रहा था, तो आज उसका डिक्रीज़ करके रेट में 40-45 रुपये किया गया। लेकिन चूज़े वालों की पोजीशन उसी तरह ही ख़राब है। हाँ, मैं तो बहुत दुआएं करता हूँ कि अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में भी बरकत डाले, उनको भी मुनाफा में लेके आए। बहुत लंबा नुकसान हो रहा है, बहुत परेशानी वाली बातें हैं। तो फार्मर्स भाई तो इस वक्त नुकसान से निकले हुए हैं। बेशक प्रॉफिट नहीं हो पा रहा, लेकिन नुकसान भी नहीं हो रहा। तो फार्मर्स ने भी बहुत ज़्यादा नुकसान उठाए हैं, परेशानी का बायस है। बहुत से लोग परेशान बैठे हैं, कर्ज़ों तले आए हुए हैं, कारोबार ज़िंदगी बहुत ख़राब तरीके से चल रहा है। तो अल्लाह ताला से दुआ ही कर सकते हैं कि इसमें कोई बेहतरी लाए, रिज़्क़ दे, रोज़ी दे। अपने बच्चों का रिज़्क़ कमाने के लिए हर बंदा बिज़नेस करता है, लेकिन पोल्ट्री एक ऐसा बिज़नेस है कि इसमें मसलसल नुकसान चल रहा है, और हुकूमत भी इस पर कोई तवज्जो नहीं दे रही। हुकूमत जो थोड़ा सा रेट महंगा होते ही चढ़ाई कर देती है कि सस्ता करें, अब ज़्यादा प्रॉफिट ले रहे हैं। इस वक्त आंखें बंद करके सोई हुई है, कोई पुरसान हाल नहीं है। जब इसका नतीजा रेट में के बढ़ने की सूरत में सामने आएगा, फिर हुकूमत की भी आंखें खुलेंगी। अब अगर हुकूमत की बात आई है तो एक इतला आपको देते चलें कि 25 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियाँ, कमर्शियल गाड़ियाँ जो सड़कों पे चल रही हैं, वो हुकूमत बंद करने का सोच रही है। 3500 से ज़ायद सीसी की गाड़ियाँ, उनकी शहर में एंट्री बंद करने का सोच रही है। बल्कि ये तकरीबन काम मुकम्मल होने को है, इसकी अप्रूवल वगैरह हो चुकी है, तो ये किसी वक्त भी नाफिजुल अमल हो सकता है। अब इसमें लाहौर के जो ताजर हैं उनके लिए ज़्यादा परेशानी का बायस होगा, क्योंकि जो मज़दा गाड़ियाँ, जो फौजी फ्रेम वाली गाड़ियाँ हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी जो रजिस्ट्रेशन गिनी जाएगी वो तो बहुत पुरानी गिनी जाएगी। वो तो 30-30, 40-40 साल पुरानी रजिस्ट्रेशन में उनकी डेट्स हैं।
تو ان کے لیے تو یہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی. اور جو بڑی گاڑیاں 3500 سے زیادہ $3500 سی سی سے زیادہ بڑی گاڑیاں ان کی بھی لاہور میں انٹری بند کر رہے ہیں. صبح 7-8 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک. رات کو 11 بجے کے بعد وہ صبح 5-6 بجے تک لاہور میں انٹر ہو سکیں گی، اس کے علاوہ ڈے ٹائم میں نہیں. تو یہ ایک نئی مشکل جو ہے نا پیدا ہونے جا رہی ہے. اس کا بھی کوئی سدباب پہلے سے ہی کرنا پڑے گا. تو ٹرانسپورٹرز ایسوسیشن کے لیے زیادہ مشکل کا باعث ہوگی، لیکن مرغی والی گاڑیاں بھی جو ہے نا وہ 3500 سی سی سے زیادہ والی بھی ہیں اور 25 سال سے زیادہ پرانی بھی بہت ہیں. تو بہرحال یہ ایک اطلاع تھی جو آپ لوگوں تک پہنچانا مقصد تھا. تو اس کے مطابق آپ اپنا لائحہ عمل اختیار کریں. چوزے کی پوزیشن جیسا کہ میں نے بتایا کہ کوئی اچھی نہیں ہے. اناؤنسمنٹ کے بعد بھی ابھی تک جو اطلاعات آتے ہیں وہ چوزہ فی الحال نہیں بک رہا، اس ریٹ پہ نہیں بک رہا. اور فارمر میں اب سکت ہی نہیں رہے گی. فارمر چوزہ لینے نہیں جاتا بلکہ وہ انتظار کرتا ہے کہ کوئی چوزے والا اس سے رابطہ کرے، کم سے کم ریٹ میں اسے آفر کرے، تو پھر وہ سوچے کہ میں نے چوزہ لینا ہے یا نہیں لینا. بلکہ اتنی ناامیدی، اتنی بے یقینی کی کیفیت ہے کہ سمجھ سے باہر ہے. پولٹری انڈسٹری اس وقت انتہائی برے حالات کا شکار ہے، انتہائی برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس کو اب دیکھے، اس کو سبسڈائز کرے، کوئی اس میں نئی روح پھونکے تاکہ یہ انڈسٹری بھی پچھلے دنوں کی طرح آنے والے دنوں کے لیے بہترین سپلائی پیدا کرنے کا باعث بنے. جنگ کی وجہ سے علیحدہ مشکلات پڑی ہوئی ہیں، ہر بندہ پریشان ہے، مہنگائی عروج پہ ہے. اور وہ مہنگائی کے نام سے یاد آیا اور جنگ کے نام سے کہ تیل اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے جو فاصلوں کے تعین کیا جاتا ہے اور اس کے مطابق فریٹ کا کرایہ کا تعین کیا جاتا ہے، اس میں بھی 3 دن باقی ہیں. 3 دن بعد انشاءاللہ ڈیزل کی مد میں ہونے والے اضافے کے تناسب سے وہ فرق ڈال دیا جائے گا. اور آنے والے دنوں کے لیے ہم بھی مہینے کی بجائے ہر 15 دن کے بعد اس پہ غور و خوض کیا کریں گے. اور ڈیزل اور پٹرول کی 15 دن بعد ہونے والی تبدیلیوں میں جو ریٹ میں تبدیلی ہوگی اسی کے مطابق کرایہ جو گاڑی کا ہم ڈالتے ہیں. لاہور میں پولٹری کی جو دوسری بلکہ تیسری بڑی مارکیٹ جو 50 کنال جگہ پہ محیط ہے، لکھو ڈیر رنگ روڈ پہ، وہ پروسیسنگ اس کی جاری ہے. ڈپٹی کمشنر لاہور کے پاس اپروول کے لیے فائل موجود ہے اور اس کا باقاعدہ 3D نقشہ اور جو دکانوں کی سائز ہیں، ایلیویشن ہے. اس کے علاوہ اس میں مسجد کی جگہ رکھی گئی ہے، سروس اسٹیشن کی جگہ رکھی گئی ہے، کینٹین کی جگہ رکھی گئی ہے، لانڈری کی جگہ رکھی گئی ہے. غرض کہ ضروریات زندگی والے تمام جو لوازمات ہیں، وسائل ہیں، سارے وہاں پہ موجود ہوں گے. اور ساتھ یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو فشمن مارکیٹ ہے وہ چونکہ روڈا والے وہاں سے اٹھوانا چاہ رہے ہیں تو اس کو بھی وہیں پہ جگہ دے دی جائے اور لاہور میں ایک بڑی مارکیٹ جو ہے وہ اس کا منصوبہ انشاءاللہ بہت جلد مکمل ہو جائے گا. تو جیسے ہی اس کی اپروول ہوتی ہے ہم اپنے دوستوں کو اطلاع دیں گے تاکہ جو بھی وہاں پہ دکان کو رینٹ پہ لینا چاہے، کو خریدنا چاہے، اس کو وہ موقع مل سکے. آنے والے دنوں میں یہ سیالکوٹ موٹر وے کا جو انٹرچینج ہے اس کے بالکل پاس واقع ہے اور موٹر وے رنگ روڈ پہ واقع ہے، اس لیے 3500 سی سی سے بڑی گاڑیاں ڈائریکٹ وہاں پہ آنے جانے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. جبکہ لاہور میں جب پابندی لگ جانی ہے ٹولنٹن مارکیٹ میں، شیراں والا میں وہ گاڑی انٹر نہیں ہو سکے گی. لیکن یہ مارکیٹ رنگ روڈ پہ واقع ہونے کی وجہ سے اس میں وہ گاڑیاں انٹر بھی ہوں گی. ان کے لیے پارکنگ کی جگہ بھی وافر موجود ہوگی اور وہاں سے شہر سے نکلنے اور مرغی لانے لے جانے کے لیے بھی آسانی ہوگی. تو اس تناظر میں یہ مارکیٹ ایک اچھی جگہ پہ، اچھی لوکیشن پہ واقع ہے اور انشاءاللہ اس کو بہت جلد مکمل کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. آخری اپروول کی جیسی اپروول ہوتی ہے اس کے فوراً بعد اس کے کنسٹرکشن کا کام جاری ہو جائے گا. آنے والے دنوں میں ابھی جو چوزہ ڈل رہا ہے یہ پھر انشاءاللہ شادیوں کے سیزن میں اس کی جو ہے نا وہ پرورش ہوگی اور نکاسی بھی ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ریٹ قدرے بہتر ہونے کا امکان ہے. فیڈ کی FCR صحیح آ رہی ہیں، فیڈ بھی سستی ہو چکی ہے، کاسٹ بھی کم ہو چکی ہے. تو انشاءاللہ آنے والے دن اچھے ثابت ہوں گے
اور ہمارے جو دوست جن کے نقصانات ہوئے ہیں، پولٹری فارمنگ میں نقصانات ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی پورا کرائے گا، کیونکہ یہ بزنس ایسا ہے کہ اس کا نقصان اسی سے ہی پورا ہوتا ہے، کسی دوسرے بزنس سے نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے اپنے بزنس اچھے طریقے سے کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ سے اس سے اچھے صلے کی امید کے ساتھ آج کا اختتام کرتے ہیں۔ کل انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔